सबों को सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं हम सब मौजूद में सफाए बाइबल मुक़द्दस में से इंसान की किताब उसका 28वां बाब और उसकी 21वीं आयत पर हम बात करेंगे। बड़ी तवज्जो के साथ आप खुदा का कलाम सुनेंगे और इस कलाम के वसीला आप ज़रूर कुछ ना कुछ समझेंगे। अपने साथ जो बैठा है, जो बहन है, जो भाई है, उससे कहें कि आज का कलाम आपको मुबारक हो। ये मैं कादल ना को जाकर कलाम की मुबारकबाद दिया करें। आज का कलाम जो आपने नहीं सुना आपको भी मुबारक, ठीक है। आज बाइबल मुक़द्दस में से जो बात हम करेंगे, इस रोटी को मैंने मंगवाया है कि ये रोटी हमारी ज़िंदगी के अंदर क्या, ठीक है। इस पैगाम का जो पर्पज़ है, माइस्ट्री ऑफ ब्रेड, यानी रोटी का भेद क्या, ये रोटी क्यों दी गई है, इसके पीछे मकसद क्या है। और इस रोटी पर आज नहीं बल्कि इब्तिदा ही से झगड़ा, और इस रोटी के लिए इंसान जीता है और इस रोटी के लिए वो मर जाता है, ठीक है। आज हम रोटी के मुकाशफे पर बात करेंगे। और एक और छोटी सी बात चलते चलते मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगा, छोटे छोटे बच्चे भी हैं, बड़े खूबसूरत हैं, अगर वो माओ को डिस्टर्ब करें तो साथ वाली जो माएँ उनको रास्ता दे ताकि वो बाहर खड़े होकर कलाम सुने। बात कर की होंगे असी कोड़े नहीं उठ के बाहर लाई यहाँ वो बंदा कच्चा कच्चा फील करता भी मैनू की गए बात की ਉਹਦਾ कसूर थोड़ी नहीं समझ, तो वो नाल दी जो भैन कहती ये बाहर लाई जा, वो बेचारी ना टोटी जाती भी मैं आ के हो गई गिरती नहीं समझे। देखो कई बारी असी जो लोकल सफ़र करने बसा च गड्डियां च तो बड़ा जिहा रश हुंदा, ठीक है, तो उत्थे असी किसी नूं कहने अपना आख लो, बल्कि उत्थे सारे ही सफ़र करना कि नहीं करना होता। तो आपके अंदर ये बात होनी चाहिए कि जो कोई भी चर्च में आया वो खुदा का कलाम सुने बगैर यहाँ से ना जाए। मैं फिर कहता हूँ कि बच्चे माओ को डिस्टर्ब करें, वो खड़ी हो जाएं, उनको लोरी दें, अगर वो नहीं खमोश तो आप चर्च के शहर में बाहर खड़े होकर खुदा का कलाम सुन सकते हैं, ठीक है। तो जो माएँ उनकी मदद करें कि आप रास्ता दे बेटा बाहर इसको ले जाओ और खड़े होकर कलाम सुनो, ठीक है। तो मैं ये चीज़ें अक्सर औकात फील करता हूँ। आए मिसाल की किताब 28वां बाब उसकी आयत नंबर 21 पढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 28 है, वर्स नंबर 21 है। मैं इसे आपके लिए पढ़ता हूँ। तरफदारी करना खूब नहीं और न ये कि आदमी रोटी के टुकड़े के लिए गुनाह करे। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। इस आयत के अंदर ये लिखा है तरफदारी करना खूब नहीं और ना ये कि आदमी रोटी के टुकड़े के लिए गुनाह करे। यानी खुदा बड़े ही सादा तरीके से कहता है कि आदमी अगर रोटी के लिए गुनाह करता है तो ये उसकी ज़िंदगी में सबसे बदनसीबी वाली बात है कि बंदा रोटी के लिए गुनाह करता है। और अगर कोई रोटी के लिए ज़िंदा है तो वो भी बदनसीब इंसान है। अगर आपको रोटी की खातिर कभी गुनाह करना पड़े तो इससे बेहतर है कि आप फकीर हो जाए, मांगना शुरू कर दे लोगों से। आप मांग कर रोटी खा लें लेकिन रोटी के लिए गुनाह ना करें। हो सकता है फकीर खुदा की बादशाहत में आपको मिले क्योंकि उसने मांग कर रोटी खाई, लेकिन जिसने रोटी के टुकड़े के लिए गुनाह किया वो खुदा की बादशाही में हमें नहीं मिलेगा। अब रोटी दी क्यों गई? यीशु मसीह की जिंदगी को जब देखते हैं तो उन्होंने शैतान से कहा इंसान सिर्फ रोटी से नहीं जीता, इंसान सिर्फ हर एक उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है, हर एक उस बात से जो खुदा के मुंह से। जब खुदा ने पहला आदम बनाया आपने तवज्जो कर दी है और सुनना है, और जड़ा को रात पूरी जागे है वो उठ के खलोइए बड़ी आज़ादी में, क्योंकि मैं जिया जो हाल मार दी हो सकता है, लेकिन आप इसको समझेंगे रोटी क्यों हुई, इसका पर्पज़ क्या है, क्योंकि इसी से हमने असल हकीकत को जानने की कोशिश करनी है कि रोटी दी क्यों गई थी। जब खुदा ने आदम को डिज़ाइन किया, आदम को बनाया, तो खुदा ने बाग अदन में आदम से ही कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक तो खाता रहेगा। जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत मैं तुझे मना करता हूँ, तूने हरगिज़ नहीं खाना, बल्कि तू बाग के सारे दरख्तों का फल खाना और तू जीता रहेगा, तू जीता रहेगा। इसका मतलब फल खाने से भी इंसान जिंदा रह सकता है, फल खाने से भी इंसान रह सकता है, लेकिन आज रोटी के बगैर बंदा जिंदा नहीं रह सकता। क्या रह सकता है? आप जितनी मर्जी चीजें खाते रहे दिन में, पर लोग एक दूसरे को कहते हैं कि रोटी ना खाइए तो सिदक नहीं होता। कि नहीं होता?
یعنی دل کو تسلی نہیں ہوتی بنا روٹی کے. دوسری بات یعنی کہ روٹی کی خاطر گناہ کرنا. پہلے میں چھوٹی چھوٹی باتیں ضرور سکھا دوں کہ لوگوں کو میں نے روٹیوں پر ناراض ہوتے اور روٹیوں پر ہی لڑتے دیکھا. بہت سارے میں ایسے بھی چرچز میں گیا ہوں جہاں پر کسی کو کھانا نہیں ملا اور وہ ناراض ہو کر چلا گیا. کھانا نہ ملنے پر وہ چائے سے ناراض ہو کر چلا گیا. آج 3-4 لوگوں کو بائبل میں سے ایک نظر میں ہم سٹڈی کریں گے. ان کے اندر سب سے پہلا جو شخص ہے اس کا نام ہے بزرگ موسیٰ. کیا جی؟ اس بندے کی زندگی پر ہم غور کریں گے. اس کے بعد ایک شخص آتا ہے اس کا نام ہے ایلیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک شخص آتا ہے اس کا نام ہے یوحنا. اس کے بعد ایک شخص آتا ہے جس کا نام ہے ییشو مسیح. ان 4 لوگوں کو ایک نظر میں ہم نے سیکھنا ہے اور بائبل کے اس بھید کو ہم نے سمجھنا ہے. بھائی تھوڑے آگے ہو جائے. آپ نے ایک نظر میں اسٹڈی کرنا ہے. موسیٰ، ایلیا، یوحنا اور یسوع. یہ چاروں پروفٹ بائبل کے اندر. آج یسوع کو بطور نجات دہندہ نہیں، آج آپ ییشو مسیح کو بطور پروفٹ دیکھیں گے. یہ چاروں بندے بائبل میں پروفٹ کی حیثیت سے موجود ہیں، نبی کی حیثیت سے، پیغمبر کی حیثیت سے موجود ہیں. یہ چاروں لوگ. اور آج آپ نے یسوع کو بھی بطور ایک پروفٹ کی حیثیت سے دیکھنا ہے، ایک نبی کی حیثیت سے دیکھنا ہے، تاکہ آپ اس بھید کو سمجھیں کہ روٹی کا بھید ہے کیا، روٹی دی کیوں گئی. جیسے ہی آدم نے گناہ کیا، باغ عدن سے باہر آئے تو خدا نے آدم سے کہا تو خون پسینے کی روٹی کھائے گا. عدن کے اندر پھل. اور جب وہ باہر آیا تو خدا کے منہ سے یہ کلام نکلا کہ اب تو خون اور پسینے کی روٹی کھائے گا. اور اس دنیا کے اندر اس روٹی کے لیے بہت سارے لوگ جیتے ہیں اور روٹی پر ہی جھگڑتے ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ نے کبھی شادیوں پر دیکھا ہو، باراتوں پر دیکھا ہو، لوگ روٹی سے ناراض ہو کر چلے جاتے ہیں. اور اگر ان سے کوئی پوچھے آپ وہاں سے آگے لو جی انہوں نے تو بھائی گھر پروگرام سی کولوں ہی ساڈے کولوں ہی منڈا پراتا لے لے کے آتا رہا، سانوں تو انہیں پوچھیا بھی نہیں. اچھا پھر یہ بھی گل کہن گے بھلا روٹیاں کا بھوکا ہوتا ہے. اچھا تو پھر لڑ کے بھی ٹر گئے. پھر تھی بھوکے جو نہیں تو تھی ناراض کہڑی گل ہوئے. سنانی بھی روٹی ہے تو کہنا نہیں بندہ والا کسی طور روٹیاں کھان جاتا ہے. روٹی پھر تھی غصہ بھی کرن دے ہو تو گل بھی روٹی کی سنا دو تو دسو تھی عقل مند ہو کہ بےوقوف. جیڑی گل کا تھی ادھر پیش کیا وہ گناہ تو اسی کرن ہی ڈے ہیں نا. یعنی چرچوں کے اندر کھانا آیا ہے، کسی کو روٹی نہیں ملی، انہیں اگلی باری آنا ہی اور بھائی جنہ لیا ہیں انہوں نے اپنے ہی دیتے. لیا والے بھی پریشان ہوتے ہیں کہ لے آ کے آؤں آیا. سمجھ روٹی سے ذرا آگے کی سوچ نہیں ہے. یہ بندے میں آپ کو ایک نظر میں اسٹڈی کرواؤں گا. ان کی زندگیوں کو دیکھیں گے روٹی کے کبھی پاس نہیں گئے اور ان پر خدا کی اعلیٰ درجے کی روح رہتی ہے. یہ لوگ کبھی روٹی کے نزدیک گئے ہی نہیں تھے. روٹی جب آدم نے گناہ کیا توجہ کریں تو خدا نے سے کہا خون پسینے کی روٹی کھائے گا. اب آدم کمائے گا. اس روٹی کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ روٹی کھائے گا. روٹی کھانے کی وجہ سے اس کے بدن کے اندر جو جنریشن ہے، فزیکلی جنریشن جو میں اور آپ پیدا ہوتے یہ روٹی کھائے. یہ بہت ساری اس کے بعد یہ گوشت بھی کھائے گا. یہ چیزیں جتنی بھی ہوں گی یہ کھائے گا اور اس کی جو اولاد ہوگی اب وہ پیدا ہوگی اسی کی وجہ سے. اس روٹی کا آپ کی جنریشن سے بڑا تعلق ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آپ جہاں بھی جائیں ویسے تو بہت ساری چیزیں موجود ہیں لیکن خدا نے کیوں اس کو دیا میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. آدم نے خدا نے کہا تھا پھل کھائے گا اور باہر اس کو سزا کے طور پر روٹی دے دی. اور پھر خدا نے عورت سے کہا تیرے درد حمل کو بڑھاؤں گا. اس کا مطلب خدا جانتا ہے اب عورتیں بچے بھی جنے گی اور وہ جانتا ہے کہ اب جو چونکہ ان دونوں کا ریلیشن ہے ہوں ادنوں باہر کٹن دی دیر نہ پہلا کام جڑا کرنا وہ بیاہ ہی کرنا. توجہ کریں جدو انہوں نے ادنوں باہر کٹیا نہ پہلا کام کہڑا کرنا ہے. بچے جدو گھروں باہر نکلتے ہیں پہلا کام کہڑا سوچتے ہیں. ہوں تھی دسو نا ہوں چپ کر. جدو گھروں باہر تھی کٹتے ہیں تو باہر کی ہوا انہوں نے لگتی ہے. باہر کی سونی چٹی کالی لیلی پیلی دنیا جدو وہدے نے تو پھر انہوں کا دل پہلا کام جڑا کرتا وہ بیاہ کرنا. ماں پیوں سے گھر سے باہر بھیجتے ہیں پڑھے بنے لیکن وہ شادی کی خواہش لے کر ماں باپ کے سامنے آ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں پڑھ لے پترا کوئی بیاہ تو تیرا ہونا ہی ہونا. تو کیوں یہ آپ کو اس زمانے میں اور اس زمانے کی اسپرٹ سے بتا رہا ہوں. خدا نے ان کو باہر نکالا. باپ جانتا ہے کہ اب یہ لوگ شادی کریں گے اور شادی کے لیے ان کو روٹی دیتا ہوں. یہ روٹی کمائیں اور اپنی جنریشن پیدا کریں. اب اس کے بعد یہ روٹی کھائیں گے. آپ نے کبھی دیکھا ہے زیادہ روٹی کھانے کے بعد کیا ہوتا ہے؟
نیند اچھی آتی ہے نا؟ آتی ہے کہ نہیں؟ زیادہ کھانا کھانے سے نیند آتی ہے، سستی، کہیں 5-7 پروٹھے کھا کے گرجے چ آ جاتے پھر ہوش نہیں ہوتی انہوں انج ہوتا ہے نا، پھر کہیں تھکاوٹ نہیں اندر کسی ہلتی ہے کیونکہ پاسے جائے گی تو تین ہوش آئے گی نا۔ تو جب زیادہ کھانا تو روٹی کھانے سے نیند آتی ہے، تو جب بندہ سونتا ہے وہ تو اولاد پیدا ہوتی ہے۔ کتنوں کو سمجھ آ رہی میری بات؟ جب سوتے ہیں لوگ تب اولاد پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو سونے کی وجہ سے باتوں کا بھید میں سمجھے، یہ روٹی کیوں، میں نے اس کا ٹاپک مائسٹری آف بریڈ یعنی روٹی کا بھید کیا ہے؟ روٹی انسان کو جنریشن کے لیے دی گئی ہے۔ اب لیٹسٹ بات سنیں، اب آپ نے دیکھا دن ب دن شوارما، بریڈ، پیزے، اس کے اندر چکن، اس کے اندر کچے انڈے، کچا آئل، یہ ساری ہیٹ فل چیزیں ہیں۔ آپ جو مایونیز وغیرہ کھاتے ہیں نا، اس کے اندر کچے انڈے، کچا آئل ہوتا ہے۔ کون سا آئل ہوتا ہے؟ آپ ان سے پوچھ لینا جو مایونیز بناتے ہیں، کچا آئل ہوتا ہے، اس میں کچے انڈے بھی ہیٹ، چکن بھی ہیٹ اور بریڈ پہلے ہی ہیٹ ہے۔ اور کھانے کے بعد بچے سب سے زیادہ بیٹیاں اور بیٹے ان کو لائک کرتے ہیں، اور ان چیزوں کو کھا کر اتنی ان کی باڈی میں ہیٹ ہوگی وہ عمر سے پہلے بالغ ہو جاتی ہے۔ کتنوں کو سمجھ آ رہی ہے؟ شیطان کو پتا ہے کہ جنہ ان کھان کے نا انہیں ہی زیادہ سون گے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ جنہ بہتا ان سی پنجابی چ کہیں جائے ویسے روٹی کہہ دو تسی کا تان برا لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بچے آج کل کیوں جو بچے اس لعنت سے بدکاری سے بچنا چاہتے ہو اپنی زندگیوں سے بریڈ کو نکالنا شروع کر دیں۔ یہ آپ کی زندگی میں بچے نابالغ پن میں آ جاتے ہیں اور پھر وہ ٹائم سے پہلے نیند ان کو آتی ہے اور پھر وہ سونے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بات میں سمجھ میں کر رہا ہوں، آپ سمجھ رہے ہیں تاکہ آپ ایسے ہی اس کو سمجھ جائیں، کیونکہ کچھ گلا رب بھی پیٹ چکا ہے تو پادری میں بھی پیٹ چکرنی چاہیے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہ سارا کچھ آہستہ آہستہ کیوں ساری چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں؟ یہ سارا بچے گھر میں روٹی اماں دی پکی روٹی لئی سیانے لوگ اج بھی ترستے ہیں، تندوراں دی روٹی نو اج بھی، پر بچے اماں سامنے کرے ماما دل نہیں کر رہا، میں باہر جا رہا ہوں، میں رہنا۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کے پیچھے ریزن ہے، اس کے پیچھے اسپرٹ ہے، روح ہے، جو بچوں کو گھر کی روٹی بھی نہیں، وہ کہتے ہیں باہر سے کھاؤ، ہیٹ فل چیزیں کھاؤ تاکہ آپ کا دماغ جو ہیٹ میں رہے۔ تسی ویلو ٹوتے پھرتے ہی آنے غصہ چڑھ جاتا، انہوں تسی ذرا کو گل کرو تو گالی پائی جاندے نے۔ ہن ماں پہلا بچے جڑے ہن ماپیاں کو ڈردے ہیں، ہن ماپے جڑے نے بچیاں کو ڈردے، کی کراں غصہ ہی بڑا کر کی کراں، انہاں دا دماغ خراب ہو گیا، کی ہو گیا؟ آندے تیرا دماغ تپیا ہی رہندا ہے، تو تپیا کیوں ہے؟ او کھاندا ہی تپیاں شیواں میں، کی کھاندا یا کہ ٹھنڈا پانی پی کے تیرا دماغ ٹھنڈا ہو، کہتے ہیں کہ نہیں؟ تو یہ باتیں لاجیکلی ہیں، آپ کو سمجھ بھی آ رہی ہیں۔ تو روٹی خدا نے آدم کو دی کہ اپنی جنریشن پیدا کریں، روٹی کھاتے جائیں کھاتے جائیں کھاتے۔ غریب بندے کے گھر میں زیادہ بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ سویرے روٹی، دوپہری روٹی، تو روٹی کھانی ہے تو روٹی ہی پہنی ہے نا، روٹی پہنے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ اب امیر بندہ کیا کرتا ہے؟ وہ لائٹ سا ناشتہ بریڈ لے گا، فروٹ جوسز، ٹھیک ہے، اس کے گھر میں دیکھ لیں آنا کو دو ہی پوندے میں وہ دماغ نہیں، دماغ گرمی وہ کھاتے ہی نہیں ہے، 24 گھنٹے پراٹھے، کچھ نہ پوچھو۔ اور پھر ججوں کے اندر جھگڑا ان کا، لڑتے ہیں یہ آپس میں، اور پھر یہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ میں نے ان کو دیکھا چھوٹی چھوٹی باتوں سے، روٹی سے ناراض ہو جائیں گے، شادی پر جائیں گے روٹی سے ناراض ہو کر آ جائیں، کسی رشتہ دار کے گھر جائیں گے روٹی سے ناراض۔ بھائی تمہیں غصہ بھی آتا تو لڑن دے بھائی، تسی گلاں کوٹھیاں دیا کرتے ہو تے تہاڈی اوقات جیڑی ایک تھالی دی پلیٹ ہے، ایک بھائی تو گلاں انج کرنا جویں تو پاڑتا دینا ہے، تے ایک روٹی دا ٹکڑا تینوں دتا نہیں کہ تو گناہ کر چھڑیا نہ اودے پوچھے انجی جو پہن گیا کلاں دے وچ نالے کھانی ہے تے نالے تو آکڑنا ہے۔ کی کھانا میں کی کھانا؟ 2 روٹیاں کھانا ہے بھی لے لو تے تو باہر جا کے تو پتہ نہیں دماغ خراب ہے، کھانا نہیں ہے تے اتوں اینو کی آندے ہو، نالے کھاندے نے تے نالے اتوں آنے نہیں۔ بھائی تم مارویہ کے بغیر ہی جانا ہے۔ میں کہتا بندہ روٹی سے آگے سوچے۔ آئیں بزرگ موسیٰ کی لائف کو دیکھتے ہیں، میرے ساتھ خروج کی کتاب نکالے۔ اب میں ان لوگوں کی طرف آپ کو لے کر جاتا ہوں۔ اب آپ نے بائبلوں میں رہنا ہے، جن کے پاس بائبل وہ پڑھی ہوئی ہے لے سکتا ہے، فوکس
वापस करके इनको पढ़े और तवज्जो करें। खरूज की किताब उसका 34वां बाब उसके 28वीं आयत है। 34वें बाब की 28वीं आयत, बड़ी तवज्जो से आप सुनिए। बाब की 28वीं आयत को मैं आपके लिए पढ़ता हूँ, बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। ये बड़ी खूबसूरत बातें हैं जिनको आपने अपनी रूह से जानना है और अपनी रूह से आपने इनको समझना है। जी पढ़ता हूं मैं। लिखा है बुजुर्ग मूसा के बारे में, 27वें से पढ़ लेते। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि तू ये बातें लिख, क्योंकि इन बातों के मफहूम के मुताबिक मैं तुझे इस्राइल से अहद, तुझसे और इस्राइल से अहद बांधता हूँ। सो वह 40 दिन और 40 रात खुदावंद के पास रहा, ना रोटी खाई ना पानी पिया। और उसने उन लोहों पर जो उसको अहद की बातों को यानी 10 अहकाम को लिखा। मूसा 40 दिन का प्रोसेस उसकी जिंदगी में था। कितने दिन का? लोग मूसा को कहते हैं कि मूसा ने रोजा रखा। मूसा रोजा रखकर पहाड़ पर नहीं गया था, वो तो पहाड़ पर गया, खुदा से कलाम, खुदा ने उसे ऊपर बुलाया कि मैंने तुझे कलाम देना है। तो वो तख्तियों को लूहों को लेते हुए वो 40 दिन खुदा के पास बैठा रहा और उसको ना रोटी की फिक्र ना पानी की फिक्र। बंदा आप देखें हम में और मूसा में कितना फर्क है। मूसा पहाड़ पर गया, नीचे से रोटी लेकर ही नहीं गया। यशवा से अपने भाई बीवी बच्चों किसी से उसने कहा हो कि मैं पहाड़ पर जा रहा हूँ, मुझे 2 दिन लग जाएंगे, मुझे पानी की सुराई दे दो। आप अपने बच्चे को 4 घंटे के लिए स्कूल भेजते हैं और साथ में से बोतल देकर भेजते, मेरे बच्चे को प्यास लग जाए। ऐसा होता है कि नहीं? मूसा 40 दिन गया, लिखा ना उसने 40 दिन रोटी खाई और ना उसे 40 दिन। अब मूसा पर जो रूह है, जो स्पिरिट है, मूसा के जमाने में मिस्रियों पर आग बरसी थी। अगर किसी को याद हो, क्या बरसी थी? आग और ओले बरसे थे। मूसा वो प्रॉफिट था जिसने पानियों को 2 हिस्से किया। ये 3 बातें आपको सेम मूसा की, मैं शार्टली कर रहा हूं, तवज्जो से आपने सीखना है। मूसा की खिदमत में और जमाना मूसा में मूसा ने आसमान से उन लोगों पर आग और ओलों को मंगवाया ताकि उनको सजा दे। फिर मूसा के जमाने में मूसा ने बहरे कुल्सम को यानी पानियों पर उसका वर्क नजर आएगा आपको, उसके बाद आग पर उसका वर्क। और फिर मूसा जब पहली मर्तबा खुदा को मिला तो पहाड़ पर वो फायर के अंदर आग, जो पहाड़ी पर झाड़ी जल रही थी उसमें आग थी और मूसा उस आग के करीब जाकर बैठा, फायर के करीब जाकर बैठा। कहाँ बैठा? फायर के करीब, आग के करीब जाकर बैठा। भाई झाड़ी जल रही है और उस झाड़ी के अंदर खुदा की आवाज उसे आ रही है, फरिश्ते की आवाज आ रही है और मूसा उस फायर के सामने बैठा है। अब जब वो वहां पर फायर के सामने, फिर वो खुदा के पास गया है। लेकिन आप कहीं भी देखें मूसा के दौरे जमाना में मूसा ने आसमान से खुदा के हुजूर दुआ करके, लोगों ने जब रोए हमें रोटी दे, तो मूसा ने उनके लिए रोटी मंगवाई। क्या मंगवाई? ये देखिए कैसे, आप गौर से आपने देखा है, ये लोग आसमानों से आग मंगवा सकते हैं, ये लोग आसमानों से बारिशें मंगवा सकते हैं, ये लोग आसमान से रोटी मंगवा सकते हैं, क्योंकि उनको पता है कि हम ऊपर की रूह के हैं, जमीन की चीजें हमारे लिए नुकसान या हम इन पर फोकस नहीं करते। ये लोग कभी भी आपको बाइबल में नजर आएगा लोगों को रोटियां खिलाते थे पर खुद रोटी पर इनका कोई फोकस नहीं था। ये खुद रोटी को लाइक मैं थोड़े तो बाद है ना वे रोटी खाना बंद करते। मैंने अक्सर आजकल क्योंकि नौजवान जो बेटियां वो रोटी कम खाते, अम्मा का नहीं सुनिया तो रोटी के साथ बर्गर खा लिया से आपा तो ही रहा ना, ठीक है पहुंचो के तो ठीक हो गए, आमीन। यानी आप कुछ चीजों को खुद समझे। मूसा ने आसमान से उनके लिए 40 साल मन बरसाने का वसीला था, आग आसमान से ये मूसा वसीला था। आसमान से जब वो बहरे कुल्सम से गुजर रहे थे तो वहां पर पानी उनके रास्ते में आया, तो मूसा के वसीला से उनकी लाइफ से ये पानी जुदा हो गया। तो ये 3-4 चीजें सेम, 40 दिन ना रोटी खाना ना पानी पीना, उनकी रूह इतनी जोरावर थी। मूसा एक लाइफ में, मूसा के पास तकरीबन लगभग 20 लाख लोग थे, वो 20 लाख लोगों का अकेला पादरी था, ठीक है। उसके सुसर ने उससे कहा ये कलीसिया बहुत बड़ी है, कलीसिया का बहुत बड़ा काम है, सो ऐसा कर खुदा से दुआ कर और इन लोगों के लिए कुछ और लोगों को खड़ा कर। जब मूसा खुदा के पास गया तो उसने कहा, खुदा ने मूसा से कहा कि 70 लोगों को चुन और मैं तेरी रूह में से उन 70 लोगों पर रूहें डालूंगा।
موسیٰ کی اولاد آپ کو بائبل میں کام کرتی نظر نہیں آئے گی، پر موسیٰ کی روح کام کرتی نظر آئے گی۔ فوکس کریں جو میں کہہ رہا ہوں، موسیٰ کی وہ اولاد جو روٹی سے پیدا ہوتی ہے، خدا نے اس کو نہیں چنا، لیکن موسیٰ کی روح میں سے موسیٰ کی روح میں سے خدا نے 70 روحیں بنائی، اور ان 70 لیڈروں کو بھی گویا 70 موسیٰ خدا نے بنا دی۔ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ لوگ روٹی، پانی اور ان خواہشوں سے بالکل دور رہتے تھے، یہ خدا کے حضور رہتے تھے، اور ان کی روحوں کے اندر اتنی طاقت تھی، یہ روحیں ان کی روحوں سے روحیں پیدا ہوئی۔ فوکس کریں، جو لوگ جڑے ٹکر کھاندے ہیں انہاں ایو ہی جمنا ہے۔ اب اس بھید کو یسوع کی جاتے جاتے ٹچ کر گئے، کہتے ہیں زندگی کی روٹی، یہ کی مطلب ہویا؟ وہ کہتا جاتے جاتے یسوع کہہ کے چلے، چھیڑ چھیڑ کے ٹر گئے، زندگی کی روٹی میں ہوں، لبتے رہو۔ بابے انہوں نے آکھا ہی روٹی کھائیں گا خون پسینے دی، یسوع جاندہ کہہ گیا روٹی تے میں ہوں۔ یسوع کہتے ہیں روٹی تو سلاطین کی کتاب نکالے، دوسرا پرافٹ دیکھیں ایلیا، توجہ کے ساتھ 10 جی دوسرا سلاطین ہے، اس کا باب نمبر 17 ہے، 17 چیپٹر ہے۔ بڑی توجہ طلب بات ہے جو آپ نے سیکھنی ہے اور سمجھنی ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں سمجھیں گے تو میرا نہیں خیال کہ آپ بائبل میں سے وہ برکات جو بھید سے سمجھ آتی ہیں، اگر ہمیں بھیدوں کی سمجھ ہی نہیں ہے تو ہم خدا کے کلام کی وہ بلیسنگ یا وہ برکت، جب تک آپ کسی چیز کو پہلا سلاطین ہے، پہلا سلاطین 17 چیپٹر ہے۔ ایلیا نے پہلی روٹی کووں سے کھائی تھی، کن سے کھائی تھی؟ دوسری روٹی اس نے بیوہ کے گھر پر کھائی تھی، اور تیسری روٹی ایلیا کو فرشتوں نے آ کر کھلائی۔ اب آپ نے فوکس کرنا ان واقعات کو، آپ نے بڑی دفعہ پڑھا ہے، 17 چیپٹر 17 باب کی پہلی آیت۔ اور ایلیا تشبی جو جلال کے پردیسیوں میں سے تھا، اخیب سے کہا کہ خداوند اسرائیل کے خدا کی حیات کی قسم جس کے سامنے میں کھڑا ہوں، ان برسوں میں نہ اوس پڑے گی نہ می برسے گا جب تک میں نہ کہوں، جب تک۔ موسیٰ کے پاس بھی پانی کا اختیار، آسا بڑھایا پانی، یہ بندہ ایسا پروفٹ ہے، اور میں کہن دیا بدلا تو پانی تھلے نہیں ڈگنا، یعنی یہ زمین پر ہی خدا ہے۔ خود سوچیں، موسیٰ کی روح ڈلیور ہوئی، ادھر توجہ کریں، موسیٰ کی روح کیا ہوئی؟ ڈلیور ہوئی، کیا ہوئی؟ موسیٰ کی اسپرٹ سے خدا نے اس کی نسل کو خدا آگے نہیں لے کر آیا، پر موسیٰ کی روح کو وہ آگے لے کر آیا۔ توجہ کریں، ہمارے خاندانوں میں جہاں ہم رہتے ہیں، ہمارے خاندانوں میں روحیں آگے آ رہی ہیں یا بدن آگے آ رہے ہیں؟ بدن پہنچو کے ہم دینا پہ تو اسی لیے انسان جہنم میں جاتا جا رہا ہے، کیونکہ وہ اپنی روح پر کام نہیں، اپنا سارا کام اپنے جسم پر کر رہا ہے۔ شیشے کے کھلو کے 2 گھنٹے، آج کل منڈے بھی تو کڑیاں بھی اپنے آپ کو سوار دیا کہ نہیں؟ کیوں سوار دیا؟ کیوں؟ انہوں نے شاک کے خدا آتے تاں سوار دیا، مطلب خدا نے پلیکھا لگ گیا، کان اونٹ تے لانے چاہیے، مینوں بندے والے لا دیتے، پلیکھا لگ گیا بھی مینوں کہڑے لا دیتے ہو کان، میرے کان بڑے، میرے آپ کو شک ہے خدا کی خدائی پر۔ ایلیا کو خدا نے کہا، جب ایلیا نے یہ پروفیسی کی، آسمان سے 3 برس میں کہتا ہوں پانی نہیں آئے گا، بندہ زمین تے کھلوتا ہی خدا بنے ہیں، آندا پانی نہیں ہونا، جا چونگا نکال بھائی تھلے تے نلکے لا کے گھیڑو گے نا، اتوں بسے گا نا، نلکے بھی جواب دے گے۔ آپ کو پتا کہ پنجابی جنہوں نے اوڑ لگ گئی ہے، کی لگ گئی ہے؟ اوڑ پانی تو ایلیا نے ایسا کیوں کہا؟ ایلیا پر ضرور آپ دیکھیں آگے لکھا ہے جب تک میں نہ کہوں نہیں برسے گا، دوسری آیت، اور خداوند کا یہ کلام اس پر نازل ہوا، یہاں سے چل دے، یہاں سے نکل جاؤ، اتنے بھوک تے دکھی آ، بدل پینا کو نہیں، پٹھے لبنے کو نہیں، ڈنگر بچے مرنے نے، نلکیاں پانی دینا کو نہیں، کھواں چ پانی سک جانا ہے تے لوکاں پک جانا، لوکاں نے تو ایتھوں نکل جا، تو ایتھوں۔ ایلیا تھلے کہہ نہیں دیتا، سب سے کڑک پروفٹ بندہ ہے یہ، سب سے کڑک ہے یہ ٹیڈ بندہ، کوئی بندہ غلطی گرجے نے پر نکر پا گیا ورنہ چال نکل پا، اتنا کڑک بندہ ہے یہ سواندا مرے آیا کر پا میں نکر پا گیا۔ یہ فرق ہے جیسس میں اور ایلیا میں، ٹھیک ہے؟ چلو نکرا ہی پا کے مروا جا، ادن چ بھی تے ننگے ہی پھر دے نا، نہیں سمجھ آئی؟ ہن نکرا نہ پا گیا، یہ پادری صاحب بات کو سمجھ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟
आगे देखिए क्या हुआ, और खुदावंद का ये कलाम उस पर नाज़िल हुआ, यहाँ से चल दे मशरक की तरफ अपना रुख कर और कुरैत के नाले पर जो यरदन के सामने है जा छुप, नाले पर छुप जा जाकर। कहाँ जाकर छुप? नाले पर। और तू उसी नाले में से पीना, और मैंने कौवों को हुक्म किया है वो तेरी परवरिश करे। कौवों को हुक्म किया तेरी परवरिश करे। ये थे मावा को नहीं पीती, उसे कहाँ करन दे? माँ बता सकती है, उनको प्रैक्टिस है। तो एलिया कह दिया, उसने कहा छुप और पानी नाले में से पीना। कहाँ से पीना? प्रॉफिट है बंदा ना पानिया की फिक्र है भाई, आसमान बंद करने की कुदरत है, पर अपने लिए कोई पानी नहीं मिलाया भाई, नाले चो पीना, कितों पीना ही। तो ये कौन इतनी बड़ी कैसी का मालक है, और कहना नाले चो पानी पीने। तुसी मैनूं दसो की ख्याल है? सवेरे कल सारे अगले संडे जदों आना है ते किते नहर तो पानी पी के आना सारे घर जी, केड़ा केड़ा पी के आएगा? ओ देखो इत्थे डर गए तुसी सुन के, नहर का पानी नाले नालों साफ हुंदा है। तुसी कहंदे भाई साहब जी तुसी कहंदे ते असीं पी के आउंदे आ, जे बरकत आने वाला जा भी देखो, मैं इत्थे अपने छड्ड दिया। कबूलियत में ब्लेसिंग, जब आप कबूल करती हैं, मेरा पर्पज आपको नहरों से पानी पिलाना नहीं है, खुदा ने कहा नाले से पानी पीना। कितों पीना? नबी की जात इतनी बड़ी है कि बादल बंद कर दिए, आप भी पानी नाले से पीना है। आप भी पानी इतने जिन्ने बाइबल कच्चे ला रही है ना, वो होता है मैं सॉफ्ट ड्रिंक और जूसेस ले आए जरा, या फिर मिनरल, वो फिर कच्चे पानी ला के जाता है। कितनों को समझ आ रही? भाई तुझी है कि शुरुआत अपनी देखो, मतलब तेरी औकात की है कि तू कितना कलीसिया पे बहाना है। जरा एक मिनरल वाटर पेट से हमको एलिया को खुदा भाई बदल बंद कर छड़े ते आधा नाले तो पानी तू पीना करना। ये ते चिट्टा सूट मेरे वांगू पाना ते पैंदे नहीं मेरे अपने घर दे वाशरूम च जेड़ा बैग अपने घर दे वाशरूम ना धोंदा कदी बंदा नहीं बनदा, सारा वाशरूम गंदा करके बड़ी बाजी धो दे, गंदा तू तो धोवे बाजी। फिर कहना बीबियां दे काम हुंदे ने, ते बीबियां भी होना नहीं तू ही करेगा। मैं चली हूं पेके, हुण तेरे वाले रब ही वेखे। कितों को समझ आ रही? ओ यार आता नाले ते जाके सौंदा कहां होणगे? कौन है? कब्बे रोटी खिलाएंगे भाई, रोटी नाल ही लाके टुरे भाई, दुख ही नहीं भाई, नाले ते टुर जाना, करो पानी मिनरल वाटर भाई, अजीब सी ब्लेसिंग है इन लोगों के पास। आसमानों को बंद करने वाले लोग हैं, और रोटी कहां आके तेनू दे जाएगा, चल ले लिया चल तुर गया, चल भाई कावा भाई, बंदा कावा करो। तुसी भी दसो ਤੁਹਾਡੇ खाने च परिंदा चोंच मार जाए छुट दे, कां ठूंगे मार गए, कां जेड़ा इबलीस इन्हां नूं रोज ठूंगे मारदा ना, वो रोज मरवाणगे ते कावा का ठूंगा एक नहीं बर्दाश्त। कितों को समझ आ? एलिया ने वहां पर गया, कवे आ गया, रोटी दे दिया, नाले से पानी खाना लेकर आई हो कि नहीं? तो परवरिश मां ही करती है, और कौन करता वा? ठीक है, तो कवे नबी को पाल रहे हैं। तो आगे देखिए क्या हुआ, 5वें, सो उसने जाकर खुदावंद के कलाम के मुताबिक किया, क्योंकि वो गया और कुरैत के नाले के पास यरदन के सामने है रहने लगा, और कवे उसके लिए सुबह को रोटी और गोश्त, वाह गोश्त भी लेकर आती, वाह जबरदस्त। आगे लिखे 7वें, और कुछ अरसे के बाद नाला सूख गया, इसलिए कि उस मुल्क में बारिश नहीं हुई। सुकते नाला किथे टुर गया, जिवें जिवें नाला सुकदा ही एलिया उहदे च पानी पींदा। कित्थों पानी पींदा ही? बंदा खूहां तो पानी पीना शुरू किया बंदे ने, अज मिनरल वाटर ते आ गया, ते बीमारियां नहीं मुक्कियां, मुक गईयां ते तां दसो बई मुक्कियां ने उहदियां बीमारियां? खूह तो पानी पींदा ही, अज मिनरल वाटर ते आ गया, बीमारियां नहीं मुक्कियां, क्योंकि जिवें जिवें आकड़ वधेगी ना, उवें उवें बंदे दी आकड़ दा बाप मारूगा। कितों को समझ आए? नाला सुकदा भाई, तुसीं दसो खाल च टोए च पानी जिवें जिवें सुकेगा, मिट्टी नेड़े आउंदी जाएगी। जदों एलिया बोकना पानी भरदा, नाल मिट्टी भी थल्लों हिल जांदी होनी, पर उहने आख्या मालक दा हुक्म है, बदला भाई उतनी ताकत पूरी है, उत्तों बदल बंद ने, थल्ले अपने पीण जगह पानी देने। कैसी ब्लेसिंग है बंदे के पास? ठीक है, कोई भी नौकर मालक क्यों नहीं बनता? मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं वो बनता।
ایک آفس آپ لے لیں, ایک آفس وہ مالک جہاں دفتر صاف کرتا ہے گا, واش روم صاف کرتا ہے, نوکر آؤ گے نا, نوکروں نے کہنا یار واش روم, سر ہمیں تو آپ نے یہاں کام کے لیے رکھا ہے تو ہم تو واش روم تو صاف نہیں نا, آپ اس کے لیے بندہ اور رکھ لیں. اچھا مالک اٹھ کے آپ بھی واش روم صاف کرنے آتا ہے, ٹھیک ہے, مالک جو ہے وہ واش روم صاف کر رہا ہے, تو جہے نوکر نے وہ کام کر رہے ہیں, وہ کبھی بھی مالک نہیں بنے گے, کیونکہ وہ نہ جنہ بندہ تاں چاہتا انہی بندے چاکڑ بن جاتے. یہ تو تسی آپ بھی جانتے ہو, کتنے کتنے تجربے چاکڑ آئی دسے ہو نا جی. 8ویں آئے ایلیا نے نالا سوکھ گیا, آگے خداوند پھر آ گیا, نالا سوکھ گیا, کہاں نہیں سکے, یہ سکے ہے نالا سکھ گیا, کہاں نہیں سکے, رب پھر آیا ایلیا دیکھو خداوند نے, تب خداوند کا یہ کلام اس پر نازل ہوا, اٹھ سیدا کے سارپت کو جا, وہاں رہ, دیکھ میں نے ایک بیوہ کو وہاں حکم دیا ہے تیری پرورش کر. اور بیوہ کرے گی لدا سے, بیوہ میں دہی دا کہ بیوہ تو دہی دا ہے. خدا سکھا رہا ہے انسان کو کہ یہ روٹی, جڑے لوگ روٹی نہ پیار کرتے ہیں وہ ساری عمر بچے جمدے ہیں اور تک نہیں کرتے, ٹھیک ہے, جڑے لوگ روح نہ پیار کرتے ہیں, کلام نہ پیار کرتے ہیں, انہاں چ روحاں پیدا ہوئی. موسیٰ سے 70 اسپرٹ پیدا ہوئی تھی. آگے دیکھیں کیا ہوا, اب اس نے کہا بیوہ کے پاس جا, میں نے بیوہ کو حکم کیا, اگر بیوہ دیکھو بیچاری 10 صبح اٹھ کر سارپت کو گیا, اور جب وہ شہر کے پھاٹک پر پہنچا تو دیکھا کہ ایک بیوہ لکڑیاں چن رہی ہے. سو اس نے اسے پکار کر کہا ذرا مجھے تھوڑا سا پانی کسی برتن میں لا دے کہ میں پیوں, کسی برتن میں لا دے کہ میں میرے لیے منرل واٹر لا دے, کیونکہ میں نبی ہوں, میرا میدا کافی دنوں سے خراب ہے, اور مجھے پانی لا دے. انج نہیں ہے, کسے پانڈے چھے, کسے شیشے کا گلاس لے کر آنا, سٹیل میں جراثیم ہوتی. میں نہیں کہن دیا, لکھا وہ کہن دیا, میں اب طبیعت ٹھیک کریں. آگے دیکھیں بڑی زبردست سین ہونے والا. اور جب وہ لینے چلی تو اس نے پکار کر کہا اپنے ہاتھ میں ایک ٹکڑا روٹی کا میرے واسطے لیتی ہے. ایک ٹکڑا, ایک ٹکڑا لیں بھائی, ٹکڑا اگر لیا ہے گی روٹی دا تو پانی سادہ انج کیڑا کھاندا مینوں دسو, سادہ پانی تے روٹی. بچیاں نوں تے مومو کس کے ساتھ کھانی ہے, مومو انج کھادی کیوں دی ہے, ماما بیچاری گنڈے لب, پیاز لب, سالن لب, گوانڈیاں کو جاوے کچھ پکایا جے تے دیو میرا موٹا. خدا دا پتر, رب دا سادہ پانی تے روٹی دا ٹکڑا میرے واسطے, تے جیڑی ٹکڑا لین گئی وہ کی آندی بیچاری. اس نے کہا خداوند تیرے خدا کی حیات کی قسم, میرے ہاں روٹی نہیں, میرے ہاں. انہیں کہا پادری صاحب روٹیاں نہیں, جے پانی پلا دیں گے. آگے دیکھیں, صرف مٹھی بھر آٹا ہے ایک مٹکے میں, تھوڑا سا تیل ایک کھپی میں ہے, اور دیکھ میں 2 لکڑیاں چن رہی ہوں تاکہ گھر جا کر اپنے اور اپنے بیٹے کے لیے اسے پکاؤں, ہم اسے کھائیں اور پھر مر جائیں. آخری روٹی ہے. کتنی روٹی ہے؟ آخری روٹی. یہاں تو وہ آخری روٹی پر کھیل کھیلے گی, یہاں تو وہ اس ٹکڑے پر کھیل کھیلے گی, یا اسی ٹکڑے یہ روٹی ہی آپ کو زندہ رکھے گی, یہ روٹی آپ کو مار دے گی. یہاں تو بیوہ اپنے ایمان کا کھیل کھیلے گی, یہاں تو ایمان سے روٹی نبی کو دے گی, یہاں روٹی خود کھائے گی, بچے سمیت مر جائے. اگر وہ یہ روٹی اس کو آپ زندگی نہیں, اب اس کی لائف میں ایسا ٹائم آیا ہے کہ یہ روٹی اس کو زندگی نہیں دے رہی, ایک ٹکڑا رہ گیا, ایک ٹکڑا روٹی کا اس کے پاس رہ گیا, یہاں وہ کھائے اور اس کا بچہ دونوں مر جائیں, یہاں یہ روٹی نبی کھائے اور نبی زندہ رہے. اب یہ ایمان کا کھیل ہے, آخری کھیل کھیلنا, اس کے زندگی اور موت کر وہ ٹکڑے پر آ گیا. کہاں لا کر خدا نے اس بیوہ عورت کو کھڑا کر دیا, یہاں وہ کھیل کھیلے, یہاں وہ کچھ کرے. اب اس نے کیا کیا, اس نے کہا کہ ہم پھر مر جائیں گے, دیر نہیں آئی. اور ایلیا نے اسے کہا مت ڈر, جا جیسا کہتی ہے پہلے میرے لیے ایک ٹکیا اس میں سے بنا کر میرے پاس لے آ, اس کے بعد اپنے اور اپنے بیٹے کے لیے بنا لینا, کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے اس دن تک جب تک خداوند زمین پر مینا برسائے, نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوگا, نہ تیل کی کپی میں کمی آئے. جب قبول کیا ایلیا نے اسے ریفرنس دیا کہ خدا کہتا ہے تیرے سارے شہر کے لوگ بھوکے مریں گے, سارے شہر کے لوگ بھوکے مریں گے, تو اور تیرا بچہ کبھی بھوکا نہیں مرے.
एलिया रोटी को देखे, एलिया ने उसके मटके में आटा डाल दिया अपनी कुदरत से, लेकिन अपने लिए कोई रोटी नहीं। समझ आ रही है आपको भाई? लोगों दी रोटियां तो बनाना है, लेकिन आप ही रोटियां तो बगैर ही तुलिया फिरदा। कदी कदी मापे बच्चियां नूं सोहणे सूट पवांदे ने ते आप ही सोहणे सूट नहीं सवांदे, ऐसा होता है ना। चल साड़ी खैर है, क्यों? आपके अंदर अपने बच्चों का दर्द है। तो ये लोग वो हैं जो दर्द से भरे हुए थे, इनके अंदर अपने, क्योंकि इनकी रूह इतनी मजबूत थी, ठीक है। यहाँ से वो बेवा के घर से खाता और बेवा के घर में सारे शहर में। आप अपने ईमान को पहले साफ करें, रोटी से आगे बढ़े, रोटी के लिए नाराज ना, रोटी के लिए कभी झगड़े ना, रोटी ने तो गिरजा छड़ के ना जाओ, रोटियां तो लड़ो ना, रोटियों से जरा आगे बढ़े। ये बेवा रोटी से आगे बढ़ जाए और काल के दिनों में, मुसीबत के दिनों में, जितनी मर्जी मुसीबत आए, जितना मर्जी कोरोना आए, उसके घर में रोटी की कमी नहीं हो। मुसीबत में मैं एक बहन को जानता हूँ, वो कहती भाई जी इतनी गरीबी थी घर में कि सुबह आटा खत्म हो गया। मैंने उसके पापा से कहा कि सुबह बेटा उठेगा नाश्ता मांगेगा तो रोटी नहीं है, तो पापा बेचारा काम में टुट गया कि चलो फिर आई की दिहाड़ी पानी शानी पी के गुजारा करो, तो खुदा करेगा शामी में आवागा। तो अब उन्हें तो भाई शाम नहीं आना ना, पापा ने, पापा कदों आएगा? शाम को आएगा। वो कहती है जैसे मेरा बच्चा उठा, मैंने उसे फ्रेश फ्रुश किया, उसके बाद उसने कहा मामा कुछ खाने को दो, रोटी छोटी। तो कहती है मैं बार बार उसे पानी पिला रही थी कि इनके तरीके ना शाम मेरे को मैं कढ़ावा। तो कहती है मैं उसको करती 12 बज गया और उसने फिर रोना शुरू कर दिया, मामा भूख लगी है कुछ दो। कहती है मैंने उससे कहा आप यहाँ बैठो और मैं दुआ करके मैं रोटी लेकर आती। कहती है मैंने दुआ करना शुरू कर दी, मुझे और कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। शहर में हम नए नए गए थे, घर के आगे पीछे दाएं बाएं मुझे कोई भी नहीं जानता था, ना मैं किसी को जानती थी। तो मैंने वहाँ पर दुआ करना शुरू की। तो मैंने कहा खुदावंद देख, इसका बाप तो रोटी कमाने गया है, पर तू ऐसा बाप है जो आसमान से रोटी मुहैया कर। तो कहती है खुदा के रूह ने मुझे कहा कि जा और जी तू बाल्टी रखी है ना प्लास्टिक की, वो वे हट है। तो कहती सवेरे तो नाला धोती ही खाली, और मैनू खुदा का रोने चाह आटा है तो तू टुट जा। तो कहती है मैं फिर भी आखा खुदावंद रोटी मैया कार, खुदावंद खुदावंद तू जानना तेरी मेहरबानी। कहती फिर मुझे खुदा की आवाज़ अंदर से आई, जा अपनी वो जी बाल्टी है चेक कर। लेकिन वो कहती क्योंकि वो बाल्टी मैंने सुबह धोकर रखी थी, अब मैं कैसे उस बाल्टी को जाकर चेक करती। खैर करती इतनी दुआ के बाद मुझे एक ही आंसर था, जा बाल्टी के कोल जा। कितने जा? वो कहती है जब मैं बाल्टी के पास गई, मैंने उसे खोला तो वो बर्तन जो उसमें रखा हुआ था जिससे हम आटे को डालते थे, वो बर्तन आटे से भरा हुआ। आज भी वो बेटी जिंदा है और मसीह में मैं उसे जानता हूँ, ठीक है। तो वो कहती है कि फिर इस तरह से खुदा ने, यानी खुदा कहता है रोटी से आगे के लिए जीना शुरू करें। रोटी से आकर घर में माँ बाप के साथ बदतमीजी मत करें। हमारे बच्चे देखे बदतमीज होते हैं, बदतमीज फिर माँ अक्कियां ही साड़ती है रोटियां, अरे खा रहा तो खा तंग करेगा तो की तेनों आखेगी। आगे क्या हुआ, एलिया यहाँ से निकलता है और इसके बाद वो 450 नबी एजबल के कत्ल करवाने के बाद 19वें बाब में आ जाए। खुदा ने उसे कहा कि एलिया यहाँ से अब चल दे। 19वें बाब की 5वीं आयत को पढ़े, और वो झाओ के एक पेड़ के नीचे लेटा और सो गया, और देखो एक फरिश्ते ने उसे छुआ और उसे कहा उठ और खा। उसने जो निगाह की, अब एलिया वहां से निकला है बेवा से, कोई फिक्र नहीं, एलिया से डेरा नहीं ला लिया उन्होंने, बेवा को बड़ी रोटी है भाई। वो लोग रोटी से आगे की सोचते थे, उनका ईमान रोटियों से पानियों से बिल्कुल आगे। इस बात को यीशु ने बारहा कहा, क्यों फिक्र करते हो, क्या खाएंगे क्या पिएंगे क्या। ये वही लोग हैं जो खाने और पीने की फिक्र नहीं किया करते थे, ये रोटियों से आगे चलने वाले लोग थे। इसके बाद एलिया के पास जनाब 5वीं आयत में 19वें बाब की, और वो झाओ के पेड़ के नीचे लेटा और सो गया, और देखो एक फरिश्ते ने उसे छुआ और उसे कहा उठ खा। उसने जो निगाह की तो क्या देखा, उसके सरहाने अंगारों पर पकी हुई एक रोटी है, अंगारों पर। पादरी साहब सुनते हैं, फरिश्ते उत्तों थले आए ने, पहला कोड़े पहाए ने, आटा गुनिया ते फिर रोटी पकाउण दे ने पादरी साहब। इत्थे पादरी उंज ही रोंदा, कलीसिया मैनूं ना दे ते मैनूं कौन दे। नहीं मैं समझ आती मेरी गल, आउंदी ते होनी है तुहानूं। वो गड्डी दा पेट्रोल भी मंगदे ने, ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁੰਨੇ ਆ, ਸਾਡੀ ਤੇ ਗੱਡੀ ਦਾ ਪੈਟਰੋਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦਾ।
مجھے میں نے ایک بندے کو آزمانے کے لیے وہ میرے گھر آیا, اسے نہیں پتا تھا کہ یار پاگل ہے پادری ہے. آہو بھائی پاگل یہ گلیں نہیں, سمپل جی گل کے تو گھٹ ہی سمجھ آتی ہے. تو اس نے دعا عبادت کر لی تو مجھے کہتا کوئی خدمت, میں کہا تھی میری کر جو میں آپ کی پے خدمت آئی ہوں. ٹھیک ہے, تو مجھے کہتا آپ کو خادموں کی عزت نہیں کرنے جاتی, جب گھروں میں آتے ہیں تو ان کی خدمت کرنی چاہیے. میں کہا جی میرے کو ہے کوئی نہیں, میں تو ان کی دھیان دیکھیں آپ کو کرنا چاہیے, آپ خدا کے خادموں کو نہیں جانتے, ظاہری بات ہے یہ لوگ بھی تو کلیسیا میں خدمت کی نہیں کرن دے ہیں خدا دی. تو میں آخیا وہ کو معلوم ہے اتنا کچھ سمجھ آئی میرے تو میری کرن دیا میری کرن بھائی میں تھوڑے سے کالا سوال کرا میں بھائی کٹنا تو بھی بھوک تینوں پتا لگے کہ نبی ننگے نے بھوکا جو بھائی اچھا میں حیران جب میں پڑھ رہا تھا لکھا کوئلوں پر, کہاں پر فرشتے آ کے گٹھی دہائی نہیں کولے آئی بھائی پادری صاحب ستے آ یہ نہ اپنا کام کرنا ٹھک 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 وہ فرشتے روٹیاں پکا دے 10 بڑے مبارک بندے آ فرشتے روٹیاں پکا دے آ ساڈی ماں نہیں ساڈے نہیں بڈھی نہیں پکا دی تو گل بتا بڑی کشتی والی گل ہے دسو فرشتے اسے تاڑی مار دیتی ہے او بھائی فرشتے روٹیاں پکا پکا ایتھے بڈھی نہیں پکا کے دیندے کتوں کو سمجھ آ رہا ساتھ والے سے پوچھے کیونکہ روٹیاں بھی فکراچی نہیں ہیں, یہ روٹی سے آگے پڑھنے والے لوگ تھے. ایک کسی نے کہا دو پرونے جانے پلیٹاں میں نہیں ہن کر دے یہ تو جدو سامنے آئیے تو نال دے نال تیاری پھڑ لو بھائی تیاری پھڑ لو بھائی اجے جی جو کچھ بھی ہے یہ تو بعد مر جانا جی. میں آخیا تھی کھا لو تھی جا پروٹھا لا تھی کھا لو بھائی فرشتے آ کر روٹی بھائی جدا تو بندہ ہے پہلا تینوں کھاں کھواندے پھر تینوں بیوہ کھواندی ہے اس تو بعد فرشتے تھلے کی تھی بھائی خدا نے کہا نا ان کو بھائی جا انہوں نے روٹی کھا دے کہ فرشتہ اس کو روٹی کھلا رہا ہے. لکھا ہے اس نے انگاروں اس نے جو نگاہ کی تو کیا دیکھتا اس کے سرحانے انگاروں پر پکی ہوئی ایک روٹی اور پانی کی ایک سرائی دھری ہے. سو وہ کھا پی کر پھر لیٹ گیا, کھا پی کر اچھا ایلیا ایکسائٹڈ ہوا فرشتہ آیا ہے انہیں کہا روٹی نہ کھلے آؤ یار کھائیے. یہ لوگ فرشتوں سے بڑی طاقت رکھتے ہیں آئے تو کام کرنا کر کے تو نکل جا نہیں سمجھ آئی تھا یہ ایکسائٹڈ نہیں ہوئے تھے. انہوں نے گھر پنڈوں اٹھ کے پیڑا جا چودھری آئی تے پادری آئے تو انہوں نے اتنے بٹھا ایکسائٹڈ نہیں ہے وہ کیونکہ اس کو پتا ہے یہ میری خدمت کرنے کے لیے آیا. انہیں کہا روٹی پکائی ہے میں سون لگا ہوں ٹپ ٹپ کے توڑ دیں پانڈے بھی میں صاف کرنے اپنی دھو جانے اتوں آیا فرشتہ. یہ لوگ روٹیوں کی نہیں ان کے پاس روٹیوں کی بلیسنگ تھی. ٹھیک ہے یہ ہر دوار کی ہاتھ چوک چوک کلیسیا نے برکت دیں گے برکت آ جائے وہ آئی بھی ٹر گئی ہے کیونکہ اندر نیرا ہے نیرے تو برکتیں نہیں نکلتی لانتیں نکلتی ہیں. لکھا پھر لیٹ گیا ساتھ خداوند کا فرشتہ پھر دوبارہ آیا اسے چھوا تک کہ اٹھو مسز کیسے اٹھاتی کھانے کے لیے انہوں نے بیاہ انہیں پتہ ہی کون دے پاپا کھا لو میں لمبے پہ رہنا چھوا فرشتے نے بھائی فرشتے انہوں کو بھی ڈرتے ہیں انہوں نے پتہ ہے تو آگ بتا دیں گے تو آگ بھی یہ دیکھیں موسیٰ کے زمانے میں آپ کو فائر نظر آئے گی. ٹھیک ہے اب دیکھیں خاص بات ہے خداوند کا فرشتہ دوبارہ پھر آیا اسے چھوا کہا اٹھ کھا یہ سفر تیرے لیے بہت بڑا ہے. سو اس نے اٹھ کر کھایا پیا اور اس کھانے کی قوت سے 40 دن 40 رات چل کر خدا کے پہاڑ رب تک پہنچا. موسیٰ 40 دن اتنے بہ رہا بغیر روٹی کیونکہ رب کو بیٹھا. فرشتے نے انہوں کھوائی روٹی انہیں کہا کھا رہا یہ تو بعد روٹی تینوں میں نہیں ہوں تو آ کے پھر آواں گا نہ کاواں نے ہونا نہ بیوہ نے ہونا. سمجھ آ گئی تینوں کیونکہ 40 دن انہوں بھوکا ٹورنا ایلیا نے. ایلیا بندہ ہے کیا ایلیا کی روح کیسی ہے. ایلیا آسمان سے بارش منگواتا ہے اس کا مطلب پانیوں کی اتھارٹی اس کے پاس ہے. ایلیا آسمان سے فائر منگواتا ہے. ٹھیک ہے آپ ایلیا کا پتہ نا آسمان تو آگ منگاتا ہے. اچھا موسیٰ کی زندگی میں دیکھیں ایلیا کے پاس آگ ہے پانی کا اختیار ہے فرشتے اس کے پاس بھی ہیں سیم اور 40 دن کا فاقہ اس کی زندگی میں بھی آپ کو ملے گا. ان کی طاقت اور روح سے میں اور موسیٰ میں سے 70 موسیٰ بنے. ٹھیک ہے اور ایلیا جب آسمان پر اٹھایا گیا توجہ کریں ایلیا جب آسمان پر اٹھایا گیا فوکس کریں جیسے اٹھایا گیا
تو لکھا ہے اس کے شاگرد نے کہا مجھے تیری اسپرٹ چاہیے، مجھے تیری روح کا دگنا حصہ. تو ایلیا کی روح جو تھی وہ نکلی. ٹھیک ہے، ایلیا آسمان پر اٹھایا گیا اور لکھا ہے کہ الیشا پر ایلیا کی روح تھی. یہ جاتا جنریشن نہیں دے کر گیا، بچے ایلیا نہیں پر ایلیا اپنی روح دے کر چلا گیا. یہ وہ لوگ تھے جو روٹی سے آگے اور کلام اور خدا کی فائر میں رہنے والے لوگ تھے. ان سے روحیں جنریٹ ہوتی تھی، روحیں پیدا ہوتی تھی. ایلیا سے بھی روح پیدا ہوئی. اب ایلیا کا ذکر پوری بائبل میں ملتا ہے. بائبل یہ پیشن گوئی کرتی ہے اخیر زمانہ میں یسوع سے پہلے ایلیا آئے گا. اور لوگ یسوع کو بار بار سوال کرتے تھے کہ کیا تو ایلیا ہے؟ جب یسوع صلیب پر تھا، جب یسوع نے ایلی ایلی لما شبقتنی کہا تو لوگوں نے نیچے کہا کہ یہ ایلیا کو بلاتا ہے، کیونکہ ان کے اندر یہ ایمان تھا کہ ایلیا پھر آئے گا. اب ایلیا اپنی روح جو ہے اس کی روح الیشا پر بھی ٹھہری ہے. اب آپ میرے ساتھ بائبل مقدس کھولیں، لوکا کی انجیل، مرکز کی انجیل کا 9واں باب. لوگوں نے سوال کیا کہ یسوع جی آپ ایلیا ہو؟ اس نے کہا نہیں. 9واں باب مرکز کی انجیل 9ویں باب کی آپ کے سامنے میں جو آیت پڑھنے والا ہوں، بڑی ایلیا سے بھی روح نکلی. کیا نکلی؟ ایلیا روح کو پیدا کر کے گیا، ایک نیکسٹ جنریشن، اسپرچل جنریشن پیدا کر کے گیا. یہ روٹی کھانے والے فزیکلی جنریشن پیدا کرتے ہیں، پر جو لوگ یہ کھاتے ہیں اور خدا کی فائر لیتے ہیں وہ اسپرچل جنریشن پیدا کرتے ہیں. کتنوں کو سمجھ آئیے بات؟ سیدھا پیدا نہیں ہو رہے تو وہ روٹی والا پادری ہے. وہ کون سا پادری ہے؟ ٹھیک ہے، وہ اپنے پیٹ کی خدمت کرتے ہیں. میں آپ کو، پادری کا کام روٹی کھانا نہیں بلکہ روحانی بچے پیدا کرنا. تے جے پادری بھی لوکاں کو روٹیاں کٹھیاں کر کے اپنے بچیاں نوں لجاوندا رہیا نا تے کور چ کٹھے ہی ہون گے بچے بھی دے بھی. کس کو سمجھ آئی؟ مرکز کی انجیل نکالیے جی، پڑھے 9ویں باب کی 13ویں آیت کو، غور سے پڑھے. 9ویں باب کی 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ لکھا انہوں نے پوچھا یسوع سے، لیکن میں تم سے کہتا ہوں ایلیا تو آ چکا جیسا اس کے حق میں لکھا ہے، انہوں نے جو کچھ چاہا اس کے ساتھ کیا. بائبل کہتی ہے ایلیا جو تھا وہ آ چکا ہے. لوکا پہلا باب نکالیں، جلدی کریں. یسوع کو وہ کہتے تھے کہ ایلیا نبی ہے، کیونکہ ان کو یہ ملاکی میں بائبل کے مختلف ابواب کے اندر یہ پیشن گوئی ہے ایلیا پھر آئے گا. تو لوگوں کو ڈاؤٹ تھا کہ یسوع ایلیا ہی ہے. ایلیا آسمان سے آگ منگواتا ہے، پانیوں کا اختیار اس کے پاس ہے. اب دیکھیں لوکا پہلے باب کی 11ویں آیت، بڑی توجہ سے آپ نے دیکھنا ہے. اس کے بعد صرف 5 منٹ اور میں آپ کے لوں گا اور آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی. جی پڑھے کوئی بھی. پہلے بات کی 11ویں سے میں ہی پڑھ دیتا ہوں کہ خداوند کا فرشتہ خوشبو کے مذبح کی داہنی طرف کھڑا ہوا اور اس کو دکھائی دیا یہ زکریا کاہن ہے. اب ہم تیسرے پروفٹ کی طرف آ رہے ہیں. یہ جو ہے اس کا باپ زکریا کاہن تھا، پادری صاحب تھے، ہیکل کے اندر کھڑے تھے. وہ ہیکل جہاں خدا کی حضوری ٹھہرا کرتی تھی وہاں پر خدا کے فرشتے آیا کرتے تھے. ٹھیک ہے، ہوں تو ویسے بدروہ ہی ہوندی ہیں موسٹلی، فرشتے تو ہوندے کو نہیں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے. لکھا ہے اور زکریا دیکھ کر گھبرایا اور اس پر دہشت چھا گئی، مگر فرشتے نے اس سے کہا اے زکریا خوف نہ کر، کیونکہ تیری دعا سن لی گئی. تیرے لیے تیری بیوی الشبا کے بیٹا ہوگا، تو اس کا نام یوحنا رکھنا، اور تجھے خوشی وہ خرمی ہوگی اور بہت سے لوگ اس کی پیدائش کے سبب سے خوش ہوں گے، کیونکہ وہ خداوند کے حضور میں بزرگ ہوگا. ہرگز نہ میں نہ کوئی شراب پیے گا، اپنی ماں کے باطن ہی سے روح القدس سے بھر جائے گا، اور بہت سے بنی اسرائیل کو خداوند کی طرف جو ان کا خدا ہے پھیرے گا. وہ ایلیا کی روح اور قوت میں آگے آگے چلے گا. اب ایلیا کی روح کہاں پر آ گئی ہے جی؟ سارے دیکھیں کہاں آ گئی ہے. یہ ایلیا کس زمانے میں اٹھایا گیا؟ پھر اس کی روح الیشا پر تھی، اب اس کی روح یوحنا پر بھی، یعنی اس میں سے روحیں پیدا ہو رہی ہیں، ایک کے بعد دوسری کو روح مل رہی ہے، کیونکہ یہ خدا کی فائر میں رہنے والے لوگ تھے. کہاں رہتے تھے؟ اب اسی نبی نے جو یوحنا پیدا ہوا، آپ اس کو بھی دیکھیں یہ روٹی نہیں کھاتا تھا. بائبل پڑھو، یہ جنگل میں رہتا، اونٹ کی پوشاک پہنتا، یہی لکھا جی، اونٹ کی پوشاک پہنتا، جنگلی شہد اور ٹڈیاں کھاتا تھا. روٹی سے یہ بندہ بھی دور رہتا، بیابانوں میں رہتا، بھوکا رہتا اور خدا کے دور رہتا. روٹیوں پر ہی خدا کو لائک کرنے والا بندہ تھا. یہ لوگ روٹیوں سے آگے سوچنے والے تھے. ان کی زندگیوں سے روحوں کی جنریشن ہوئی. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہم نے جو روٹی کھائی ہے، ہم نے فزیکلی نسل پیدا کی. جو لوگ خدا کی یاد میں رہے، پانیوں کا اختیار، روٹیوں کا اختیار ان کے پاس ہے، ان سے روحیں پیدا ہو رہی. ایلیا کی روح اب یوحنا میں ہے، اور یہی یوحنا اس نبی کے لیے کہتا ہے جسے آپ اور میں یسوع کہتے ہیں.
کہتا ہے جو میرے بعد آتا ہے، جو میرے بعد آتا ہے، گویا ایلیا کی روح یہ کہہ رہی ہے جو میرے بعد آتا ہے وہ تمہیں روح اور آگ سے بیپٹائز کرے گا۔ کہاں سے بیپٹائز کرے گا؟ اور یسوع کی لائف کو بھی آپ سیم دیکھیں گے، 40 دن کا فاقہ، اس کا مطلب یسوع کی روٹیوں کو لائک نہیں کرتے ہیں۔ آگے دیکھیں، یسوع کے پاس پانیوں کا اختیار تھا، سیم لائک موسیٰ ایلیا کے پاس پانی کا اختیار ہے، بادلوں کو روک دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آسمان ایک مرتبہ یسوع کے شاگردوں نے بھی یسوع مسیح کو وہ آزما رہے تھے یا سم تھنگ جو بھی ان کے مائنڈ میں تھا، اپنے استاد سے کہا اے استاد دعا کر کہ آسمان سے ایلیا کی طرح آگ اترا ہے۔ ایلیا کی طرح کیا اترا ہے؟ تو یسوع نے کہا تم کس روح کے ہو؟ یسوع نے وہاں پر غصہ، اب ایلیا کی روح پھر یسوع کے لیے بول رہی ہے کہ جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے، مجھ سے وہ بڑا ہے، میں تمہیں پانی کے ساتھ بیپٹائز کر رہا ہوں، پر جو میرے بعد آ رہا ہے وہ تمہیں روح اور اب سیم لائف ان چاروں پروفٹوں کو دیکھیں، زبردست پروفٹ ہیں۔ اب ایلیا کی روح آج تک کام کر رہی ہے، مکاشفہ کی کتاب پڑھیں، پھر موسیٰ اور ایلیا کے لیے مکاشفہ کی کتاب پھر پیشن گوئی کرتی ہے، یہ پھر دنیا میں آئیں گے، دو گواہوں کا ذکر ہے، اس پر میں زیادہ بات نہیں کروں گا، یہ پھر دنیا میں آئیں گے۔ دوسری بات سنیں، اب جو ایلیا ہے جب اس کی روح یوحنا پر ہے تو یہ یسوع کے حق میں کہتا ہے کہ وہ تمہیں روح اور آگ سے بھرے گا۔ سنیں، ایلیا کی روح کام کر رہی ہے، موسیٰ سے روحیں نکل رہی ہے، کیونکہ یہ لوگ روٹیوں سے آگے چلنے والے لوگ تھے، یہ بڑے ایمان کے لوگ تھے، ٹھیک ہے۔ کلیسیا جو ہے وہ صرف روٹی پر ہی زندہ ہے۔ جب یسوع مسیح کے حق میں اس نے یہ پیشن گوئی کر دی تو آپ یسوع کی زندگی کو بھی دیکھیں، پانیوں پر اختیار ہے، بادلوں پر اٹھایا جاتا، مردوں کو زندہ کرنا، مردہ ایلیا نے بھی زندہ کیا، موسیٰ کے پاس بھی اتھارٹی ہے، لکڑی کے اندر زندگی ڈال دیتا ہے۔ اگر یسوع کو دیکھیں مردوں کے اندر زندگی، ان کی روح کیسی زبردست ہے، ان کے اندر جو اسپرٹ ہے وہ اتنی زوراور ہے کہ یہ خدا سے فائر لیتے ہیں، خدا سے آگ لیتے ہیں، ان کی نیڈ جو ہے وہ آگ سے پوری ہوتی ہے۔ کس سے پوری ہوتی ہے؟ جیسے ہماری جو نیڈ ہے وہ کس سے پوری ہوتی ہے؟ روٹی سے۔ یہ لوگ خدا کے روح کی فائر کو، متی کی انجیل 3 باب جب آپ پڑھو گے تو وہاں پر اسی پروفٹ نے کہا جو میرے بعد آتا ہے وہ تمہیں روح اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ کلیسیا پانی کے بپتسمے کو لے کر بھاگ گئی ہے، کلیسیا پانی کے بپتسمے کو لے کر، اور کچھ پانی سے بھاگ گئے، کچھ پانی کا بپتسمہ لے کر بھاگ گئے، کچھ لوگ پانی سے بھاگ یہاں لینے ہی نہیں تے مانتے کہ انہیں جڑا پانیاں نو میں بناؤں گا، جڑا پانیاں تے ٹردا تے او دے وانگو بپتسمہ نہیں لینا چاہتے۔ ریجنل بیپٹائز، مما والا بیپتسمہ نہیں، نو، نیچرل بیپٹائز ہونا ہے آپ کو۔ اب روح کی آگ جب ہم پر آئے گی، جس پروفٹ پر، جس نبی پر روح اس کی آگ اترتی ہے، اس پروفٹ کے وسیلہ سے نئے لوگ پیدا ہوتے ہیں، اس خادم کے وسیلہ نئی روحیں پیدا ہوتی ہیں، جس پر نہیں، کیونکہ وہ روحوں کو پیدا کرتا ہے۔ کتوں کو سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ روٹی کی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں کہ روٹی کیا ہے؟ یہ روٹی جنریشن کے لیے دی گئی ہے۔ یسوع خود کہتے ہیں میں زندگی کی روٹی ہوں۔ یسوع نے جب دیکھے بیابانوں میں روٹی کھلائی، لیکن خود جب وہ بیابان کے اندر روزے کے اندر تھا، یسوع کو فرشتے آ کر روٹی کھلا کر چلے گئے۔ انہوں نے پتہ ہی ایسی روٹیاں کھانے سے تھلے آئے ہی نہیں، ہم تو روحوں کو پیدا کرنے آئے ہیں، اپنی جان کے لیے نئی روح کو پیدا کرنا، اپنے لیے پریئر کرنا۔ اگر آپ آدھا گھنٹہ پریئر کرتے ہو تو آدھے گھنٹے کے اندر 15 منٹ فائر پریئر کرو۔ اب یسوع کی روح میں سے روحیں، جیسے یسوع نے اپنے شاگردوں پر ہاتھ رکھے، سنیں، یسوع جیسے کتنے زمین پر پیدا ہو گئے، ایلیا جیسے پیدا ہوئے، موسیٰ جیسے پیدا ہوئے، آج مجھے بتائیں یسوع جیسے لوگ کتنے زمین پر پیدا ہوئے۔ وہ یسوع تو نہیں ہے، پر یسوع کی روح جیسی قدرت ان میں نظر آئے گی آپ کو۔ وہ مردوں کو زندہ کریں گے، وہ آسمانوں سے آگ بھی منگواتے ہیں۔ تو یہ کیا تھا؟ اب یسوع کی روح جو ہے وہ ساری دنیا کے اندر خدا بھیج رہا ہے۔ اب روٹی کے 3 پروسیس ہیں، سنیں، پہلی جو کنک سٹی دی ہے، ادھر دیکھیں، آسمان سے کیا اترتا ہے؟ بارش یعنی پانی، اور گندم جو ہے جو آپ نے پھینکی ہے زمین پر، اب اس کو پانی ملتا ہے، اور پانی کے بعد اس کو کیا ملتا ہے؟ زمین سے اسے آگ ملتی ہے۔ کیا ملتی ہے؟ اور گندم کا دانہ بنتا ہے۔ یہ پہلا پروسیس ہے، توجہ کریں، آخری بات، یہ پہلا پروسیس ہے، پھر وہ گندم بن جاتی ہے۔ گندم کا دانہ زمین میں جا کر مرتا ہے، بالکل پس جاتا ہے، اس کے اندر سے زمین سے فائر ملتی ہے، جو کنک جڑی کنک کھانے ہیں، جو روٹی ہم کھاتے ہیں، میں اس کے پروسیس کی بات کر رہا ہوں۔ گندم کا دانہ زمین میں گرتا ہے، مرتا ہے، بالکل پس جاتا ہے،
आग से जमीन से मिलती है। अयूब की किताब 28वें बाब 5 में पढ़े, जमीन से, मेरे को स्पीड थोड़ी तेज की थी, टाइम आउट है, आप रिसीव करते हैं, जमीन से आग मिलती है, फायर मिलती है, आसमान से पानी मिलता है और गंदम पैदा हो जाती है। क्या पैदा होती है? दो चीजों से, पानी और आग से दो चीजें पैदा हुई। अब जब आप अपने घर में गंदम को लाते हैं, फिर उन्होंने मशीन को लाई जाते, मशीन उसे क्या करती है? गंदम को पीसती है, ग्राइंड कर देती है और वो आटा बन जाता है। आटे में आप क्या डालते हो? उसके बाद उसको क्या देते हो? और वो उसके बाद क्या बनती है? दो प्रोसेस है, सेम लाइफ, पीछे भी पानी आग और आगे भी आग, पीसते हैं, उसमें पानी डालते हैं, उसको भूनते हैं, आग पर दे देते हैं और वो रोटी बन जाती है। ये सुनसी दोनों तरह से उस अपनी रूह के अंदर वो रूह उसकी आग में जला, सलीब पर मरा और इसीलिए वो कहता है ये मेरा बदन है। ये एलिया की रूह से रूहें पैदा हुई, रूहें आगे एलिया की रूह डिलीवर होती रही, लेकिन यीशु मसीह का वसीला क्या हुआ? दो चीजें, जब यीशु ने सलीब पर जान दी तो लिखा है मुकद्दसों के बदन जी उठे। किनके? किनके? क्यों? क्योंकि यीशु बदन में भी रास्तबाज हुआ, बदन में भी, अपने बदन को उसने सलीब पर मार दिया, बदन में भी रास्तबाज हुआ और जो लोग इस रोटी से पैदा हुए थे उसको भी उसने जिंदा कर दिया। जो लोग, जो नस्ल इस रोटी से पैदा हुई, मुकद्दस लोग, उसने सलीब पर उनको भी जिंदगी दी। इसलिए वो कहता है जिंदगी की रोटी मैं। मुर्दियां नूं जेड़े रोटी खांदे मर जाने ने उन्होंने भी मैं ही देनी है, तो जेड़े इस रोटी तो दूर रहन करनगे उन्होंने भी मैं ही। आपको दो प्रोसेस नजर आते हैं, पहला गंदम का ये वाला है और सेम आग पर ये प्रोसेस है। और हमारे इसी तरह से अगर तो आप अपनी केयर करेंगे तो आप सेहतमंद रहेंगे, और अगर आप अपनी लाइफ पर खुदा की आग और फायर मांगेंगे तो आपकी रूह इतनी ताकतवर हो जाती है कि आपको रोटी और पानी की कभी फिक्र ही नहीं रहेगी। सेम लाइफ में आप आगे बढ़ता हूँ, 2 मिनट और। आपने कभी देखा जब शैतान के लोग मरते हैं तो कहते हैं जी गद्दी नशीन में आया होएगा, अपनी गद्दी किसी ने दे के मार देनी, इंज होता ना। तो ये क्या सिस्टम है? उसने, और वो लोग भी, उन लोगों की लाइफ को भी देखें आप, शैतान के लोग भी कितना कितना दिन भूखे रहते हैं। उन्हें एक दिन बताया जब मैं प्लेखा है, वो शैतान से अपनी रूह को ताकत लेते हैं और मरने के बाद उनकी रूहें में वो लोगों में काम करती हैं। बहुत सारी बेटियों के साथ ऐसी प्रॉब्लम्स है, उनको शैतान जादूगर नंगे शंगे वो मिलने आते हैं रात को ख्वाबों में। तो ये लोग अपनी रूहों को पैदा करते हैं, अपनी उनकी भी नस्ल पैदा होती है, अपनी नस्ल को वो जनरेट करता है शैतान कि रूहें पैदा करो और पूरी दुनिया पर हुकूमत करो। सेम लाइक जैसे मूसा की रूह खुदा की आग में रहती और उसमें से 70 रूहें, एलिया की रूह अलीशा पर, अलीशा के बाद यूहन्ना, ये स्पिरिट्स पैदा हो रही है। सेम इनकी लाइफ है और शैतान के लोग बैठते हैं इस रोटी से दूर रहते हैं। सेम इसी तरह से वो शैतान से कुव्वत लेते हैं और अपनी रूह के वसीला से वो बहुत सारी गंदी रूहें पैदा करते हैं। कितना को समझ आया? साथ वाले से पूछे आपको समझ आया? ਅਸੀਂ ਨਾ गद्दी मशीन है वो अपनी रूह ते छड़ के टुर गया, अपनी रूह के विचों रूह दे के गया। जैसे ये खाने से नस्ल पैदा होती है, वैसे ही शैतान से जब वो कुव्वत लेते हैं तो वो अपनी नस्लें पैदा करती हैं। ये तजर्बात हमारे साथ बहुत मरतबा हुए। बहुत सारी बेटियों बेटों में जब बदरूहें हाजिर हुई तो वो हमें कहा करती थी इतने साढ़े ना बच्चे भी ने, तो मैं सोची प्यार रहा भी यार तुम बच्चे कितने ने तुहाडे। तो वो बदरूहें हमें कहा करती थी हमारे बच्चे भी यहाँ पर हैं। तो हम परेशान होते थे, जो लोग इस पैगाम को सुन रहे हैं उनको समझ आ रही है। वो हमें कहा करती थी, क्योंकि कराची में भी मेरा एक तजर्बा हुआ, उस घर में जब हम पहुंचे तो वहाँ एक स्पिरिट हाजिर हुई। तो मैंने उससे कहा कि यहाँ से निकल जा, नहीं मैनू ना कटिए तो वे मेरे निके निके बच्चे, मैं तेरे बच्चे नजर नहीं आते, तू आगे तेरे बच्चे ने आदि। तो मैंने कहा तेरे बच्चे भी मर जाए यसू के नाम, लानती औलाद मर जाए यसू। जब आपको ख्वाबों में छोटे छोटे सांप, बहुत सारे लोग यहाँ पर बैठे उनको ख्वाबों में छोटे छोटे सांप नजर आते है ना, वो पता क्या है? खुदा ने आप पर साइन दिखाया है कि शैतान आपके घर में अपनी नस्ल पैदा कर रहे हैं। जिनको ख्वाबों के अंदर छोटे छोटे सांप बहुत ज्यादा नजर आती है उनके घर में शैतान अपनी नस्ल पैदा कर रहा होता है, वो रूहों की नस्ल पैदा करते हैं, इसलिए वो दुनिया पर हुकूमत। अब हमारे लिए क्या है, हमें क्या करना है? हासिल कलाम क्या है? इस रोटी पर काम करें या इस रोटी पर? केड़ी रोटी पर काम करें जिदे ना रूहां पैदा होनी ने कि जिदे नहीं आने? केड़ी रोटी ते काम करना? ते कलाम ते कदों दे सुनन दे, साडे च कोई रूह नहीं पैदा होई। ये केड़ा कलाम सुनन दे तुसीं? या अगर सुनिया तो समझ नहीं आंदा। आधा घंटा
دعا کرو اس میں 15 سے 20 منٹ اپنی روح پر خدا کی آگ مانگے. اس نے کہا وہ تمہیں روح اور آگ سے بپتسمہ دے گا. کس سے؟ یسوع نے پروٹھے پکا نہیں دیتی آگ, اور وہ تمہیں اس لیے آگ دے گا تاکہ جب تھوڑے کو لکڑیاں ہوں تو تم گاڑے. ایسا لکھا ہے, گیس مک جائے گی تو تم گاڑے ہو. روحیں فائر سے پیدا ہوتی ہیں, روحیں جن کے بدنوں پر روح اس کی قدرت ٹھہرتی ہے, روح اس کی آگ. چلو لائٹ بند کر دے, آف کر دی تے مچھر کیڑے چوری چوری آ جاندے, آندے نے نا. اچھا تسی لائٹ آن کرو کیڑے نس جاندے کہ نہیں نسدے؟ جدوں روح دی اگ آنی ہے جڑے کیڑے ساڈے اندر نے نس جاندے. ڈرنا ہے کرے گا کتوں کو سمجھ آئی؟ مطلب اگ پروٹھے پکانے والی نہیں جڑی انہیں ایلیاں نوں پکا کے دتے گاراں دے. آپ کو اس فائر کو مانگنا, آپ کی روح میں پاور آ جائے. شیطان 1500 میل دور ہویا تہاڈے نیڑے نہیں ہونے آنا. پوری بائبل پڑھ لو, کتے شیطان نو اگ منگاندے تساں ویکھیا ہے؟ شیطان ایکو ہی اگ کو ڈردا تے اتوں بس اونوں کہ شے کو ڈر کوئی. اونے سارے نبی باہر علاج کرتے ہیں. کتوں؟ یسوع نے اندروں علاج شروع کیتا. کتوں شروع کیتا؟ انہیں آخیا باہر والی اگ لاؤ تے روٹیاں پکن گیاں, اندر اگ لاؤ گے تے روحاں پکن گیاں. انہیں سمجھ گئی؟ لو جا کے بڑا ہی مزہ ہے پر کوئی اوکھا ہی کام ہے. باہر اگ لگتی ہے تے روٹی پکتی ہے, جدو اندر اگ لگے گی تو پھر روحاں پک جان. تے جنیاں بھی بدروہاں تانوں اپنی دعا چ ایک ایک گھنٹہ فائر پریئر کریا کرو. خداوند میرے گھر تے تیرے روح دی اگ, میرے بھانڈیاں تے میرے کپڑیاں تے تیرے روح کس دی اگ ہے. ایک بندہ دا پادری صاحب روح دی اگ تے بدروہاں لئی نہیں منگی دی, تے میں تو کیڑی چاہنا انہاں دے. جدو پادری بدروہاں تے ہاتھ دھرتے نے سنے تے بدروہاں کہندے بھرا سانوں اگ پیندی. میں کہا پادری صاحب وہ تواڈے چ کیڑی اگ ہوندی ہے روح دی؟ میں اونوں کیوں پیندی ہے؟ میں تواڈے وچوں نکل کے انہوں روح دی اگ سیک دیندی تے تسی ڈائریکٹ منگ لو دے. انہاں سمجھ آئی؟ پھر نہ کوئی دماغ ہی لیا. کیونکہ انہوں نے یہ دسیا پاک روح دی اگ اپنے دے بھی منگو, نہ چڑیلاں دے بھی منگو جڑیاں راتی ہوندیاں. خداوند تیرے روح دی اگ آوے نا بدروہاں تے. ساڈا رزق جنہ گندا کیتا وا, جنہاں نوں خواباں چ کیڑے ٹردے نظر آن چٹے, انہاں دے رزق نوں کیڑے پئے نے. وہ سن لے میری بات کو, خوابوں میں اگر آپ کو وائٹ کلر کے چھوٹے چھوٹے کیڑے نظر آئے تو شیطان نے آپ کے رزق کو کیڑے ڈال دیے. یہ سارے کام روح کے اندر ہوتے ہیں. لوگ کی روح کی گل مانتے ہی کوئی ہوں کوئی آ کے فرشتہ کھلوتے ہیں. پادری صاحب جان کے لگے کوئی روٹیاں کھانا فرشتے نظر آتے ہیں. روٹیاں تو پرا رہی انہوں نے روٹیاں پکاؤ آتے نہیں سمجھ آئی. روٹی سے آگے نکلے, روٹی سے آگے نکلے. یہ جان چھڈ دو, یہ جان کمانے بچے اس کی جان چھوڑ دیں, بریڈ شوارمے کی جان چھڈ دیں. پکی بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں, ورنہ تو تسی روٹی نہیں چھڈنی تو یوٹیوب نے تمہیں نہیں چھڈنی. اے لکھی پڑی گل ہوں تھلے نے شیر چھڈ سمجھ کتنوں کو آ رہی ہے؟ نال دن پوچھو گل سمجھ آئی آتی نہیں ہونی. بھائی موسیٰ کو آگ فائر پر روٹیاں کو نہیں, ایلیا کو آگ پانی روٹیاں کو نہیں. یوحنا جناب ٹڈیاں تے شاید کھائی جاتا ہے, جنگل چ بہ رہا چپ کر کے. یسوع دے کول آیا تے ڈردا آندا مالکا میں تینوں بپتسمہ نہیں دینا, میں تینوں میرے کو نہیں دتا, تو میرے کو باہر ہے. وہ ایلیا دی روح ہی نہ دے. ایلیا دی روح پتہ ہے تے مالک آیا میرے کول. ایلیا کیوں سے ڈر رہا تھا؟ اس نے کہا میں نہیں تینوں بپتسمہ دینا, میں تے تیرے باپیوں نے کہا نہیں. ہمیں اسی طرح ساری راست بازی, کیا کلی راست بازی ساری. اچھا یہ بڑے ہو کے راست بازی نہیں کہتے جانے کو راست باز کر دیا نہیں سمجھ آئی نا. بڑے ہو کے راست باز نہیں بنے, انہوں نے کہا جانا ہی راست باز بنا لیا بپتسمہ دے. مزہ آ رہی ہے کہ یسوع جانے پھڑیا, انہوں نے گودی چ دھریا, اتنے ہاتھ دھر کے تے بلیس کر دیا. انہیں کہا جاؤ بچے لائے بلیس کر دو. پانیاں تو اگے نکل جاؤ, روٹی اور پانیاں تو اگے نکل جاؤ. خدا تہاڈیاں روحاں نوں اگ بنا دے گا, شیطان تہاڈے گھر ہی نہ وڑے کرے گا. آپ پوری بائبل پڑھ کے دیکھیں, شیطان کے لوگ جو ہیں زمین پر آگ جلاتے ہیں اور اس پر پھوکڑیاں پھونکتے ہیں, کیونکہ انہوں نے پتا تھلڑی آگ کو ہی کام لینے ہیں. جنہوں نے کلیجے کھچے جاتے ہیں, میرا کلیجہ چسیا جاتا ہے, کھچیا جاتا ہے, یہ اگ دے اتنے سارا عمل ہوتا ہے. نہیں سمجھ میرا کلیجہ گرمی جب
लगती है खिच पैंदी है ना अग, खुदा ने देखो जमीन ते कैसा रोटी नूं पकाउण लई उहने सूरज कढिया। तुहानूं पता है रोटी किहदे नाल पकदी, कणक किहदे नाल पकदी है? ए रोटी किहदे नाल पक भई सूरज च की हुंदी है? अग। ਉਹ ਅੱਗ ਦੇ ਨਾਲ ਕਣਕ ਪੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਰੋਟੀ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪੱਕਦੀ ਵਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪੱਕਣਾ ਵਾ? ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਂਬੜ ਲਾ ਲਈ ਸਾਰੇ ਘਰ? ਪਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣੀ ਹੈ? कितों को समझ आ रही? फायर अपनी प्रेयर, अपना गुनाह मत कभी देखे। आप प्रेयर में बैठो, शैतान आपसे सुबह भी गुनाह करवाएगा, रात को भी करवाएगा। उन्होंने कहना तू कर लै, राती आने लगनी चिंगड़े वे तेरे नाल बनदियां की। अपनी प्रेयर में फायर जरूर मांगे, क्योंकि उसने कहा था वो तुम्हें रूह और आग। एलिया ने 700 बंदा मरवाया है, पता कितना? 700 बंदा एलिया ने मरवाया। तो यसू मसीह ने आके उन्हें बोलिया कीता एलिया ठंडा हो, बंदे मारी उन्हें बचाने भी है कि नहीं? समझ आ रही है? 450 ने एक बार मरवाया ते 150 बंदा उन्हें अग ने मरवाया, 700 बंदा एलिया ने मरवाया। मूसा ने पता कितने मारे हैं? 600 बंदा काउंटिंग गलत है, सॉरी 600 आंदे 450 छुरे ना ते 150 ने अग ना बंदा 600 बंदे का कत्ल किया एलिया। तो यसू ने आखो एडी अग तुहानू देड़ी है, तो बंदे मार। मूसा ने कितने मारे? एक कतल। तो यसू सूली दे उत्ते आप मरदा भी एक बचा नहीं समझे। मैंने कहा इब्ने आदम मारने नहीं बल्कि बचाने हैं। इब्ने आदम असली नहीं पे बचते, समझ आएगी तो आप बचेंगे, अगर ना समझे तो बंदा मर जाए, खुदावन को कोई फिक्र नहीं पड़ता। एक बच्चे को समझ नहीं आती, अम्मा ने पुत्र साइकिल हौली चलाया कर तो साइकिल तो उस गड्डी बाज जाए तो फिर रोज घेरती भाई मसला तेरा तू समझते ही नहीं। कितना को समझ आ रही? अपनी प्रेयर में आग जरूर मांगे। क्या मांगे? 1 घंटा दुआ करें, अपनी रोटी के लिए बोटी के लिए दुआ ना करें, अपने मसलों पर भी फाइल मांगे। तुसा किते फाइल जमा कराइए ना ते कहो खुदावंद मेरी फाइल ते भी तेरे रूह दी आग आवे। किते किते शैतानां दे भी हत्थ पैंदे ने फाइलां, वो तुहाडियां फाइलां चुक के परां कर छड्डदे। शैतान दे हत्थ कित्थों पैणगे जदों तुहाडी फाइल ते भी अग लगी होई? आपके डॉक्यूमेंट किसी जगह पर रुक जाती, डॉक्यूमेंट्स पर फाइल मांगे। खुदावंद तेरे रूह की फायर आए, अपने बेबी बच्चे जो रोते हैं उन पर फायर मांगे, होली फायर मांगे। जिन्नियां भी बदरूआं ते पता नहीं की है, सारा कुछ नस पच जाए। और एक दिन आप रूहों को पैदा, कभी भी किसी से हाथ मत रखवाया करें। एलिया हाथ रखा, लीशा नूं रूह मिली, अगों यूहन्ना च ठीक है। किसी जदों तुसीं किसी को अपने सिर ते हाथ धरांदे हो, याद रखो शिफा भावें लवो ना लवो, कुछ ना कुछ तुसीं जरूरत को ले लेना। गल ज़हन च रखो, किसी से हाथ मत रखवाएं, आप उनकी रूह को भी ले सकते हो, ठीक है। जरा सिर ते हाथ ना उनको दूर ही खलो के कर दे, मेरी लगी है सिर में दर्द और हाथ मत रखो। जब भी हाथ सोच समझ कर किसी ऐसे बंदे से अपने सर पर हाथ रखवाना जो रूह कुछ से भरा, किससे भराओ? आग से, फायर से भराओ, ताकि आप इस भेद को समझे। जब वो आप पर हाथ रखेगा आपके बदन की सारी गंदी बदबूएं भाग जाएंगी। खुदावंद ने दिया है ताकि वो इन तीनों चारों प्रॉफिट्स को देखिए। पानियों पर, रोटियों पर इनका अख्तियार है, रोटियों के पास जाते ही नहीं है, खाते नहीं, रोटी को लाइक करते ही नहीं है, अपनी रूह पर फायर मांगते रहते हैं। क्या मांगते हैं? अपनी आग। ये क्यों कहता है आसमानी चीजों के ख्याल में रहो? आसमानी, ये रोटी कहां से आती है? जमीन से। और रोटी अगर उत्तों आए तो समझ आए, ये थल्लों आएगी तेरी भी समझ नहीं आएगी। इंसान मुनासिब नहीं कि रोटी के टुकड़े के लिए उन्हें आखा ही गुनाह कर दो और यार रोटियां तो मेरे फरिश्ते भी पका देना, तुम ये नहीं जिंदा हो। जिंदगी की रोटी मैं हूँ। जब तुम प्रेयर करो, दुआ करो तो अपनी प्रेयर दे 1 घंटा दुआ कर दो, आधा घंटा जरूर फाइल मंगो, टोटल एवरी टाइम जरूर, डेली रेगुलर बिना नागा। थोड़े घर अग डेली बलती है, क्यों बलती है? अग ना बली तो तुम बल जाना, बच्चे बल जाते कि मापे अग बलेगी तो फिर असी ना बला। तो जे रोज तुम कुछ की फायर मंगते रहोगे अपने से, रेगुलर मांगे और अपने गुनाह पर भी, जेड़ा गुनाह तुहाडे को छुटदा नहीं। कितने लोग गुनाह कर रहे हैं आजकल? तो कई दलेरी ना चौकी आ कोई असी कर रहे, शर्मिंदा ना हो गुनाह करके, पर यह भी नहीं कि वो थिंदा शर्मिंदा भी ना होइए। अपने गुनाह पर फायर मांगे।
खुदावंद ये गुनाह जो मेरी जिंदगी में है, तेरे रूह की आग आए, ये तेरी फायर से जलाया जाए। एवरी टाइम अपनी लाइफ में मांगे, चलते फिरते इसको मांगे, अधे सिर की तरफ, पेट चे मोटे खिंचे पट्ठे इतर उतर ये वो बांस कितने लोग वेखे ने बांस हरे होते हैं, बांसा के बागों से जाओ तो बांस टिंगे होते हैं, वो बांसों के लिए आग जलाते हैं और उनको गुजारते, जाकर बांस चेक करो तीरन सीधे होते, बांसा के बागों से टुर जाओ बांस टिंगे होते हैं, पर जदों अग च लगाते हैं तो बांस सीधे होते। कितनों को समझ आई? जदों असीं खुदा के रूह च अग चो लंघ जाएंगे तो सीधे। मुनासिब नहीं कि इंसान रोटी के टुकड़े के लिए, और वो माए जो हामला है वो अपने पेट पर हाथ रखकर प्रेयर किया करे, खुदावंद इस बच्चे पर तेरे रूह कुछ की फायर आए। ये बंदा जो एलिया की रूह से मामूर था, मुकद्दसा मरियम इसके घर पर गई है, ठीक है, एक साथ एक मिनट गल कर ला। मुकद्दसा मरियम इस रोटी से हामला नहीं, इस रोटी से वो खुदा की रूह से हामला ही, और एक यसू ने पैदा किया पूरी दुनिया च, एक यसू ने फड़ के ते शैतान नूं पौले मार दिते ने, क्योंकि ऐसी रोटी ना पैदा नहीं हुई। नहीं समझ आई? मरियम की कोख दे इको ही लाल ने पूरी दुनिया गिला है, क्यों? क्योंकि वो रूह की कुदरत, रूह की फायर नाल पैदा है, रूह की अग नाल पैदा है। यानी एडी जरूरी है तुहाडे लई रूह की फायर मंगना। यसू बार बार कहते हैं, क्यों फिक्र करते हो, क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे? आमीन। साथ वाले से पूछे समझ आई? आप तो कोई हिला कर बताएं, ताली बजा कर बताएं।